बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कैदी साथी रिहा होने पर बादशाह के सामने आपका तज़किरा करना भूल गया। फिर जब बादशाह को एक ख्वाब आया जिसकी ताबीर बताने में सारे दरबारी और इल्मे नजूम के माहिर आजिज आ गए, तो उसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम याद आए कि आप ख्वाबों की ताबीर जानते हैं, लिहाजा वो बादशाह की इजाज़त से आपके पास ताबीर पूछने के लिए हाजिर हुआ। सूरह यूसुफ में इरशाद बारी ताला है, और बादशाह ने कहा कि मैंने ख्वाब देखा है, देखता हूँ कि 7 मोटी गायें हैं जिनको 7 दुबली पतली गायें खा रही हैं, और 7 खोशे सब्ज हैं और 7 खुश्क। ऐ सरदार, अगर तुम ख्वाबों की ताबीर बता सकते हो तो मुझे मेरे ख्वाब की ताबीर बताओ। उन्होंने कहा, ये तो परेशान से ख्वाब हैं और हमें ऐसे ख्वाबों की ताबीर नहीं आती। अब वो शख्स जो दोनों कैदियों में से रिहाई पा गया था और जिसे मुद्दत के बाद वो बात याद आ गई, बोल उठा कि मैं आपको इसकी ताबीर लाकर बतला देता हूँ, मुझे जेल खाने जाने की इजाजत दीजिए। गर्ज वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा, अये यूसुफ, अये बड़े सच्चे यूसुफ, हमें इस ख्वाब की ताबीर बताइए कि 7 मोटी गायों को 7 दुबली गायें खा रही हैं और 7 खोशे सब्ज हैं और 7 सूखे, ताकि मैं लोगों के पास वापस जाकर ताबीर बताऊं ताकि वो जान लें। उन्होंने कहा, तुम लोग 7 साल मुतवातिर खेती करते रहोगे, सो जो गल्ला काटो तो थोड़े से गले के सिवा जो खाने में आए उसे खोशों में ही रहने दो। फिर उसके बाद खुश्क साली के 7 सख्त साल आएंगे कि जो गला तुमने जमा करके रखा होगा वो इस सब को खा जाएगा, सिर्फ वही थोड़ा गला रह जाएगा जो तुम इख्तियार से रख छोड़ोगे। फिर उसके बाद 1 साल ऐसा आएगा कि खूब मींह बरसेगा और उसमें रस निचोड़ेंगे। नाजरीन, ये भी इन असबाब में से एक सबब था जिसकी बिना पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बड़े एजाज व इकराम के साथ जेल से बाहर लाया गया। वाकया यूं हुआ कि मिस्र के बादशाह को एक ख्वाब आया। अहले किताब कहते हैं कि उसने ख्वाब में देखा गोया वो एक दरिया के किनारे पर है। दरिया से 7 मोटी ताजी गायें निकली और वहां मरग़ज़ार में चरने लगीं। फिर उसी दरिया से 7 दुबली गायें निकलीं और उनके साथ चरने लगीं। फिर वो दुबली गायें उन मोटी गायों को खा गईं। बादशाह ये ख्वाब देखकर घबराकर बेदार हो गया। फिर जब दोबारा सोया तो उसने देखा कि गंदुम के एक पौधे में 7 सर सब्ज बालियां हैं। अचानक 7 पतली पतली खुश्क बालियों ने उन्हें खा लिया। बादशाह फिर ये ख्वाब देखकर बेदार हो गया। जब बादशाह ने अपने दरबारियों और दूसरे अफराद को ये ख्वाब सुनाया तो कोई उसकी ताबीर ना बता सका, बल्कि उन्होंने कहा, ये तो परेशान ख्वाब है, इस किस्म के ख्वाबों की कोई ताबीर नहीं होती। और फिर ये बात भी है कि हमें इस इल्म में कोई महारत हासिल नहीं, इसलिए उन्होंने कहा, और हम ख्वाबों की ताबीर नहीं जानते। उस वक्त कैद से निजात पाने वाले साकी को यूसुफ अलैहिस्सलाम की बात याद आई जो उन्होंने फरमाया था कि बादशाह के पास उनका जिक्र करना, लेकिन उसे अब तक ये बात भूल ही रही थी। ये अल्लाह की तकदीर थी जिसमें अल्लाह की खास हिकमत पोशीदा थी। उसने जब बादशाह का ख्वाब सुना और लोगों को उसकी ताबीर से आजिज पाया तो उसे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातचीत और नसीहत याद आ गई। इरशाद बारी ताला है, उन 2 कैदियों में से जो रिहा हुआ था उसे मुद्दत के बाद याद आ गया, यानी कई साल बाद उसे याद आ गया। तो उसने अपनी कौम से और बादशाह से कहा, मैं तुम्हें इसकी ताबीर बतला दूंगा, मुझे जाने की इजाजत दीजिए, यानी मुझे यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जाने की इजाजत दीजिए। चुनाचे आपकी खिदमत में हाजिर हुआ और कहा, यूसुफ,
اے بہت بڑے سچے یوسف، آپ ہمیں اس خواب کی تعبیر بتلائیے کہ 7 موٹی تازی گائیں ہیں جنہیں 7 دبلی پتلی گائیں کھا رہی ہیں، اور 7 بالکل سبز خوشے ہیں، اور 7 ہی دوسرے بالکل خشک ہیں، تاکہ میں واپس جا کر ان لوگوں سے کہوں تاکہ وہ سب جان لیں۔ ایک اور روایت کے مطابق جب بادشاہ خواب بیان کر رہا تھا، وہیں دربار میں وہ شاہی ساقی بھی کھڑا گفتگو سن رہا تھا۔ اس کے دماغ میں اچانک جیسے بجلی سی گوند گئی اور اسے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ چند سال پہلے کی قید خانے میں ہونے والی گفتگو یاد آ گئی جو وہ بھول چکا تھا، اور اسے اپنا قید خانے میں دیکھا ہوا خواب اور حضرت یوسف علیہ السلام کی بتلائی ہوئی تعبیر بھی یاد آ گئی۔ اب بعد کے سارے واقعات اس کی نگاہوں میں ایک مشاہداتی منظر کی طرح گھومنے لگے۔ چنانچہ اس نے آگے بڑھ کر بادشاہ کو وہ سارا قصہ سنا دیا اور بتلایا کہ ہمارے خوابوں کی یہ تعبیر قید خانے میں پڑے ایک عبرانی نوجوان نے بتلائی تھی۔ اعلیٰ فوجی افسر فوتیفار کا پروردہ ہے اور اس کی بتلائی تعبیر منو ان اسی طرح واقع ہو چکی ہے، اور ساتھ ہی یہ درخواست کر دی کہ مجھے قید خانے جانے دیجئے، میں اس نوجوان کو جا کر یہ دونوں خواب سناتا ہوں، مجھے امید ہے کہ وہ ان کی تعبیر بتلا دے گا۔ چنانچہ بادشاہ نے شاہی ساقی کو حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس تعبیر لانے کے لیے قید خانہ جانے کی اجازت دے دی۔ جب وہ ساقی قید خانے میں تعبیر معلوم کرنے کے لیے پہنچا اور اپنے آنے کا مدعا بیان کیا تو حضرت یوسف علیہ السلام سے اس سے کوئی شکوہ شکایت نہیں کی کہ اس نے اتنے عرصے تک آپ کو کیوں بھلائے رکھا، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے کوئی شرط لگائے بغیر اور جلدی رہائی کا مطالبہ کیے بغیر بلا تاخیر انہیں اپنے علم سے مستفید فرما دیا، اور بادشاہ کے خواب کی تعبیر بیان کر دی کہ پہلے 7 سال شادابی ہوگی اور پھر 7 سال قحط پڑے گا، اور اس کے بعد جو سال آئے گا اس میں لوگوں پر خوب بارش برسائی جائے گی جس سے زرخیزی اور خوشحالی آئے گی، اور اس میں خوب رس نچوڑیں گے، یعنی انگوروں کا رس، زیتون اور تلوں وغیرہ کا تیل جسے پہلے حاصل کیا کرتے تھے پھر حاصل کرنے لگ جائیں گے۔ آپ نے انہیں تعبیر بھی بتائی اور اچھی تدبیر بھی سمجھائی، اور دونوں حالتوں یعنی زرخیزی اور قحط کے ایام کے بارے میں ان کی رہنمائی فرمائی کہ ابتدائی سالوں یعنی زرخیزی کے دور میں غلہ خوشوں میں رکھیں، صرف کھانے کی ضرورت کے مطابق دانے نکالیں، اور قحط سالی کے دور میں بیج کم بوئیں، کیونکہ زیادہ امکان یہی ہے کہ کھیت سے بیج کے برابر بھی پیداوار نہیں ہوگی۔ اس سے آپ کے علم اور فہم دونوں کے کمال کا پتہ چلتا ہے۔ قحط سالی کے سالوں کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفار مکہ کے خلاف بد دعا میں مذکور ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ قریش دین اسلام کی طرف توجہ نہیں کر رہا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس طرح بد دعا فرمائی، اے اللہ ان کے خلاف میری مدد فرما، یوسف علیہ السلام کے قحط کی مانند قحط بھیج کر۔ چنانچہ ایسے قحط نے ان کو پکڑ لیا کہ کوئی چیز نہیں ملتی تھی، وہ بھوک کی وجہ سے مردار ہڈیاں اور کھالیں کھانے پر مجبور ہو گئے، حتیٰ کہ جب ان میں سے کوئی شخص آسمان کی طرف دیکھتا تو فاقے کی وجہ سے اسے دھواں نظر آتا۔ ان حالات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ابو سفیان آئے اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اللہ کی فرما برداری اور رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیتے ہیں، اور آپ کی قوم فاقوں سے ہلاک ہوئے جا رہی ہے، آپ ان کے لیے
اللہ سے دعا کیجیے۔ پھر حضرت مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے سورۃ الدخان کی یہ آیت پڑھی، سو انتظار کر جس دن آسمان ظاہر دھواں لائے گا جو لوگوں کو ڈھانپ لے گا، یہ دردناک عذاب ہے، اے ہمارے رب ہم سے یہ عذاب دور کر دے، بے شک ہم ایمان لانے والے ہیں۔ ان کے لیے نصیحت کہاں، حالانکہ یقیناً ان کے پاس بیان کرنے والا رسول آ چکا۔ پھر انہوں نے اس سے منہ پھیر لیا اور انہوں نے کہا سکھلایا ہوا ہے، دیوانہ ہے، بے شک ہم یہ عذاب تھوڑی دیر کے لیے دور کرنے والے ہیں، بے شک تم دوبارہ وہی کچھ کرنے والے ہو۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بارش کے لیے دعا کی، بارش ہو گئی، مگر جب فارغ البالی حاصل ہو گئی تو وہ لوگ پھر کفر کی طرف لوٹ گئے۔ اس حدیث کو صحیح بخاری میں روایت کیا گیا ہے۔